کون زہرا کرم کا مخزن سخا کا مرکز عطا سراپا جناب زہرا نبی کی سیرت نبی کی صورت نبی کا نقشہ جناب زہرا رسول اعظم کی پیاری دختر شہید اعظم کی پاک مادر جناب شیر خدا کے گھر میں جناب کی ملکہ جناب زہرا فدا ہے عالم تمام تم پر درود تم پر سلام تم پر میرا تو دونوں جہاں میں بلہ فقط سہارا جناب زہرا میرا تو دونوں جہاں میں بلہ فقط سہارا جناب زہرا کون زہرا کون زہرا وہم و خیال و فکر سے بالا ہے فاطمہ رہتی علی کے گھر میں ہے اعلیٰ ہے فاطمہ دختر کشی کے دیش میں بیٹی کا احترام تم نے ہی اس رواج کو ڈالا ہے فاطمہ تم نے ہی اس رواج کو ڈالا ہے فاطمہ کون زہرا کرم کا مخزن